जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक-ठाक होंगे। मैं सबसे पहले तो माज़रत चाहता हूँ आपसे, बड़ी अचानक ही गुफ्तगू हो रही है, मुलाकात हो रही है। लेकिन कुछ बाद में मैं मसरूफ़ हो जाता, तो इसलिए आपसे मुलाकात होना मुश्किल था। तो मैंने सोचा कि पहले आपसे अ, बात कर लूँ। मैं मुख्तसर रहूँगा, काफ़ी कोशिश करूँगा कि ये दोनों मौज़ूआत जिनका मैंने ज़िक्र किया है उन पर मैं कुछ मुख्तसर अंदाज से गुफ्तगू करूँ, दीगर दोस्त आते होंगे। पहले तो अ, काफ़ी दिन से मैं लाइव बैठक में नहीं आ पाया, उसकी वजह ये है कि मैंने अर्ज़ भी किया था कि मैं घरेलू तौर पर मसरूफ़ था। बड़ा मुश्किल होता है जब आप काम कर रहे हों और उसके बाद फिर आपको घरेलू ज़िम्मेदारियाँ भी हों, फिर हम जैसे लोगों को तो यहाँ खाना पकाना भी खुद करना पड़ता है। तो मुश्किल था इसलिए आना और नहीं आ पाया मैं। बहरहाल आप लोगों का बहुत-बहुत शुक्रिया। अम, गुज़िश्ता रोज़ मैंने एक पोल भी एडमिन से कहा था कि वो करें पेज पर हमारे, जिसमें हमने दरियाफ़्त किया था कि क्या जिस अंदाज़ से हम काम कर रहे हैं मुख्तलिफ़ कौमियतों, मुख्तलिफ़ बरादरियों, उनके दरमियान पुल का किरदार अदा करते हुए अपने लोगों के दरमियान सोचें और शऊर बाँटते हुए क्या आप उससे मुतमईन हैं और क्या हमारी ये मेहनतें या काविशें या कोशिशें ये अकारत तो नहीं जा रही? इसलिए ज़रूरी था कि आपसे दरियाफ़्त किया जाए। नतीजा वही जो मैंने इससे पहले एक वीलॉग की सूरत में आपकी नज़र किया था, वो 11% वाला ही मामला है। वो एक 11% जो एक माइंडसेट तैयार हो गया है, उसका बड़ा मुश्किल मामला है हमारे साथ। दीगर दोस्त उन तक अब ये बात पहुँचा दीजिए इस बैठक का। हमारे शम्सुल इस्लाम फरमाते हैं जी आदाब बख़ैर रागले हमारे यहाँ जो संगाल दे। तो उम्मीद है आप लोग ठीक-ठाक होंगे। मैं 2 बातें बहुत तेज़ रफ़्तारी से करना चाहता हूँ, वरना वक़्त बहुत ज़्यादा खर्च हो जाएगा और मुझे बहुत थोड़ी-सी छुट्टी मिली है कि आपसे बात कर पाऊँ। पहली बात तो ये है कि मैंने आज तफ़सीली एक मज़मून लिखा। वो जो बयान था शहरयार साहब का अ मंज़ूर पश्तीन के हवाले से कि अगर वो सरेंडर कर दें, तो उन्हें गले लगा लिया जाएगा। उस पर मैंने मेरे ख़्याल में तफ़सीली बात कर ली है। लेकिन मुझे थोड़ी-सी बैकग्राउंड आपको थोड़ा-सा बताना है। जब हिंदुस्तान में गोरा आया था और ये मैं बात इस अंदाज़ से कर रहा हूँ या इस हवाले से कर रहा हूँ क्योंकि कई लोग हैं जो हुकूक की तहरीकों के सामने खड़े हैं, प्रोपेगेंडा का हिस्सा हैं। हालाँकि ये हुकूक की तहरीकें, ये शहरी आज़ादी की के नारे, ये मुल्क में अमन और सुकून की बातें, ये तमाम उनकी और उनकी अगली नस्लों की बेहतरी के लिए हैं। यानी यहाँ जब हम ये बात करते हैं, तो ये कोई ज़ाती मकसद तो नहीं होता, कोई ज़ाती फ़ायदा तो नहीं। मैं तो मिसाल के तौर पर यहाँ जर्मनी में रहता हूँ, तो मुझे क्या फ़ायदा होगा मेरी ज़िंदगी तो अमन से गुज़र रही है या मेरे बच्चों की ज़िंदगी तो बहुत पुरसुकून रहेगी। लेकिन मसला ये है कि हम जो लड़ाई लड़ रहे हैं बग़ैर बंदूक के, बग़ैर गोली के, बग़ैर ताकत के, बग़ैर वसाइल के। ये वसाइल देखिए ना हमारे पास तो वसाइल नहीं है जितने बेहतरीन अंदाज़ के कैमराज़ वहाँ रखे हुए हैं और बेहतरीन अंदाज़ के ग्राफ़िक्स भी चल रहे हैं। हम तो यहाँ बैठे आपसे बात कर रहे हैं एक मोबाइल फ़ोन के सहारे से। तो इसलिए अब एक चीज़ हमें समझने की ज़रूरत होगी, ये जो आज हम बात कर रहे हैं, ये जो आज लड़ाई हम लड़ रहे हैं और हमारे सामने एक वसाइल भी हैं, हमारे सामने जो एक अशराफिया या एक एलीट मौजूद है, उसके पास ताकत भी है, उसके पास बंदूक और गोला बारूद भी है, उसके पास कानून की ताकतें भी मौजूद हैं, उसके पास तमाम तर ज़राए मौजूद हैं। वो किसी भी मौज़ू पर कुछ भी प्रोपेगेंडा कर सकते हैं, किसी भी आदमी के ऊपर कोई भी लेबल कर सकते हैं। कोई शख्स जिसको वो काफ़िर समझना चाहें तो तमाम का तमाम शहर उन्हें काफ़िर, काफ़िर पुकारना शुरू कर देगा। जिस शख्स को वो ज़ालिम पुकारना चाहे तो सारा वो चाहे कितना ही मज़लूम क्यों ना हो, उसे ज़ालिम ज़ालिम करार दिया जाने लग जाएगा। अगर वो चाहें तो किसी को बागी करार दे दें, चाहें तो किसी को वो गद्दार करार दे दें, चाहें तो किसी को वो एजेंट करार दे दें। वो एजेंट करार देंगे तो शहर के सारे बिल बोर्ड्स पर वो पम्फलेट और पोस्टर्स की सूरत में वो हर गली, हर घर तक पहुँच जाएगी ये बात कि वो शख्स तो क्योंकि दूसरी तरफ वसाइल बहुत ज़्यादा हैं। तो इसलिए ख़्याल रखने की ज़रूरत है। लेकिन एक बात जो मैंने जिस तरह अर्ज़ किया कि लड़ाई जो हम लड़ रहे हैं ये उन लोगों की भी लड़ाई है जो इस वक़्त आपके सामने खड़े हैं और अ,
ये नूरा बलोच कहते हैं जी कि आपकी आवाज़ कम आ रही है। आवाज़ इतनी ही आएगी क्योंकि मेरे पास इस वक्त माइक्रोफोन नहीं है, तो आप इससे गुजारा कर लीजिए, अपने मोबाइल की आवाज़ बढ़ा लीजिए। बात यह है कि जब गोरा यहाँ पर आया था हिंदुस्तान में, तो बहुत सारे हमारे अपने ही लोग थे। वो तो गिनती के लोग आए थे वहाँ बरतानवी सरकार से, लेकिन गिनती के लोगों को यहाँ जगह देना, यहाँ उनके लिए रास्ते हमवार करना, उनकी फौज में भर्ती होकर अपने ही लोगों के ऊपर बंदूक तानना, ये हमारे ही लोग थे। और फिर उसकी वजह से हम फिर 100 साल तक गुलाम रहे। और मजे की बात यह है कि इस बीच में जिस जिस शख्स ने उस गोरे सरकार, उस कॉलोनियल पावर या नौ आबादियाती निज़ाम के खिलाफ बात करने की कोशिश की, उस शख्स पर बगावत का मुकदमा चला और ऐसे लोगों को फांसियां होती रहीं। ये हम सब जानते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन आपको एक बात समझने की कोशिश करना पड़ेगी, और वो ये कि इसके बावजूद ये लड़ाई ख़त्म नहीं होती। वसाइल दूसरी तरफ कितने भी क्यों ना हो जाएं, ताकत कितनी क्यों ना हो जाए, लेकिन आपको अपनी और अपने बच्चों की ज़िंदगी के लिए, बका के लिए आपको लड़ाई लड़ना पड़ती है। अगर ये लड़ाई हमारे माँ बाप ने लड़ी होती तो आज हमें इतनी सख्त और इतनी शदीद लड़ाई ना लड़ना पड़ी थी। और अगर हम आज ये लड़ाई नहीं लड़ते तो इसका नतीजा ये निकलेगा कि हमारे बच्चों को फिर एक ऐसी ही लड़ाई का सामना होगा, और नतीजा यही होगा कि वो इससे ज़्यादा खौफनाक, इससे ज़्यादा खूनरेज़, इससे ज़्यादा वसाइल के हामिल, इससे ज़्यादा ताकत के हामिल दुश्मन के सामने खड़े होंगे, और वो हमसे ज़्यादा कमज़ोर भी होंगे। तो इसलिए ये जो लड़ाई है, ये ना हद व कद की लड़ाई है, ना ये लड़ाई वसाइल की जंग है, ना ये लड़ाई बंदूक से लड़ी जाएगी, ना ये लड़ाई तशद्दुद की मुतहम्मिल हो सकती है। ये लड़ाई सिर्फ़ और सिर्फ अपने माशरे में समाजी सतह पर तब्दीली लाने की लड़ाई है, ताकि लोग सोचें, ताकि लोग समझें, ताकि लोग फ़िक्र करें और अपने अपने हुकूक को पहचानें, जो उनकी ज़िम्मेदारियाँ हैं उनको भी पहचानें, जो उनके हुकूक हैं उनको भी पहचानें। और जहाँ तक ताल्लुक़ है इस पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का, इनका तो कोई मुतालिबा तरक्की का भी नहीं है, इनका तो कोई मुतालिबा मालो दौलत का भी नहीं है। इनका तो ये मुतालिबा भी नहीं कर रहे कि हमें इतने अरब जो है वो हम पर हमें पैसा दिया जाए, या हमें हमारे इलाकों का NFC बढ़ा दिया जाए, या वहाँ तरक्याती काम किए जाए। उनका मुतालिबा तो ये कि हमें ज़िंदा रहने दिया जाए। और इस ज़िंदा रहने के मुतालिबे के लिए उनके सामने कितनी शदीद किस्म की मुज़ाहमत है। पूरा मीडिया उनके खिलाफ, मीडिया पर उनका बयानिया मुकम्मल तौर पर बंद। वो कहीं जलसा करेंगे तो कोई रिपोर्ट नहीं करेगा। मज़े की बात देखें, पिछले महीने जब मैं जब बल्कि इसी महीने जब मैं वहाँ गया लंदन में वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस के लिए, तो वहाँ पर नॉर्मली वहाँ पर कोई जो अमूमन सियासतदान आते हैं उनकी छींक भी रिकॉर्ड की जाती है। अभी आपने देखा होगा चीफ जस्टिस साहब वहाँ पर हैं, और तमाम मीडिया रिपोर्ट कर रहा था कि जी वो यहाँ गए हैं, वो यहाँ गए हैं, यहाँ उन्होंने खाना खाया है, यहाँ से वो एयरपोर्ट से निकले हैं। लेकिन वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस की उस पूरी तकरीब में बहुत सारे लोग मौजूद थे। वहाँ पर सकाफत का इजहार भी किया गया, वहाँ पर अजरकें भी बांटी गईं, वहाँ पर हुकूक की बात भी हुई, वहाँ पर पश्तून भी मौजूद थे, वहाँ पर बलोच भी मौजूद थे, वहाँ पर सिंधी भी मौजूद थे, वहाँ पर महाजर भी आए हुए थे। लेकिन उसकी कोई एक भी रिपोर्ट, मैंने वहाँ कोई कैमरा, किसी टेलीविज़न चैनल का कोई कैमरा नहीं देखा। इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि हम किस कैफियत का शिकार है, और इससे भी अंदाज़ा लगा लीजिए कि हमें कितनी मुश्किलात हमारे सामने है। तो ये बयान उनका शहरयार साहब का, और मज़े की बात यह है कि इस बीच में मैंने कल जब मजमून लिखा था तो मुझे देखने को मिला कि बहुत सारे हमारे पश्तून दोस्त हैं, उन्होंने कहा जी कि पंजाबी ऐसे हैं, और कई लोगों ने कहा जी कि पंजाबियों में तो जो है वो बहुत बड़ी तादाद है, वो दूसरों को समझती ही नहीं है, और बलोच भी शिकवा करते हैं। बात यह कि आपके अपने अंदर के ही हैं ना शहरयार साहब, और जब वो गोरा आया था तो हमारे अपने के अंदर के ही लोग थे जो गोरे सरकार के साथ जा मिले थे। तो इसलिए ये जो कैफियत है, ये जो अंदाज है, ये जो अपनी अवाम, अपने कौम, अपने लोगों को, अपने ही तरह के शहरियों को अपने फ़वाइद के लिए या अपने सोच के लिए उन्हें एक तरफ कर देना, और ताकत की पूजा करना या ताकत के बयानियों को ताकत देना, ये हमारे ही लोग हैं। वो पश्तूनों के अंदर भी मौजूद हैं, वो बलोचों के अंदर भी मौजूद हैं, वो सिंधियों और पंजाबियों के अंदर भी मौजूद हैं, वो महाजरों के अंदर भी मौजूद हैं, वो कश्मीरियों के अंदर भी मौजूद हैं। इसलिए ये तो हमारे सामने मामला रहेगा ही। तो ये शहरयार साहब खुद पश्तून है गालिबन, लेकिन इनका बयानिया जो अपनी कौम के लिए होना चाहिए था, अपने हुकूक, इस कौम के हुकूक के लिए होना चाहिए था, वो किस तरह से लेबल कर रहे हैं। बाकी मैंने इस पर तफसीली लिखा है,
میں آپ تمام لوگوں سے بھی کہوں گا کہ وہ ضرور پڑھیں. میں نے اس میں بہت تفصیل سے لکھا کہ غدار کی ڈیفینیشن کیا ہوتی ہے، قانونی اور دستوری طور پر غدار کسے کہتے ہیں. آرٹیکل 6 بڑا واضح ہے غدار کی تعریف کے لیے. اسی طرح جو آرٹیکل 6 کا جو سب آرٹیکل ہے، سب کلاز ہے، وہ یہ بتاتا ہے، یا جو ضمنی شک ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ جو مدد کرتا ہے دستور توڑنے والوں کی وہ بھی غدار ہے. تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ 70 سال کی تاریخ میں اس ریاست کے ساتھ غداری کرنے والے کون کون لوگ ہیں، اور ان میں سے کتنے لوگوں کو ہم نے غدار آج تک کہا ہے یا سنا ہے ان کے بارے میں. انہیں تو ٹیلی ویژن چینل پر 1 گھنٹے کے پروگرامز ان سے کروائے جاتے ہیں، اور ان سے دستور توڑنے والوں سے انالیسس کروایا جاتا ہے حقیقی معنوں میں. دوسری بات یہ ہے کہ جو لفظ ہے کہ باغی ہے، تو باغی کسے کہتے ہیں؟ باغی اسے کہتے ہیں جو ریاست سے بغاوت کرتا ہے، جو ریاست کے دستور کو نہیں مانتا، توڑتا تو نہیں لیکن مانتا نہیں. تو باغیوں کی آپ کے سامنے بڑی بڑی مثالیں موجود ہیں. احسان اللہ احسان باغی کے زمرے میں آتا ہے، گو کہ وہ تو اتنے عرصے سے موجود ہے ہمارے ہاتھوں میں، لیکن اس کے ساتھ ہم نے کیا کیا، کتنے پروگرام آپ نے دیکھے ہیں احسان اللہ احسان کے خلاف، یا کتنی دفعہ اس کے بارے میں اس کے اوپر، اور اب تک کتنی قانونی چارہ جوئی ہو چکی ہے، یہ آپ کے سامنے ہے. اسی طرح ایک ہوتا ہے کرمنل. کرمنل وہ شخص ہوتا ہے جو ملک کا قانون توڑتا ہے. تو قانون توڑتا ہے، دستور نہیں لیکن قانون توڑتا ہے. وہ آپ کے سامنے ہے راؤ انوار کی شکل میں. وہ پچھلے 1 سال سے مقدمہ چل رہا ہے اور آپ کے سامنے نتائج بھی موجود ہیں. تو ایک شخص جو دستور توڑنے والا بھی نہ ہو، جو دستور توڑنے میں مدد کرنے والا بھی نہ ہو، جو ریاست کی رٹ کو چیلنج کرنے والا بھی نہ ہو، جو کوئی جرم کرنے والا بھی نہ ہو، اس کے بارے میں یہ الفاظ جب آپ سنیں تو خود ہی سمجھ جایا کریں کہ یہ ایک پروپیگنڈے کا حصہ ہے، اور اس کا آپ حصہ نہ بنیں. یاد رکھیے کہ دل میں کسی کے کیا ہے، کوئی شخص ایجنٹ ہے یا نہیں ہے، کسی نے پیسے لیے ہیں نہیں لیے ہیں، وہ صرف آپ اس وقت فیصلہ کریں گے جب اس کے اقدامات ایسے ہوں گے جو یہ بتائیں گے. ایک شخص ہے، وہ ایک بات کر رہا ہے، وہ بات دستوری ہے، ایسے میں اس شخص پر آپ اس وقت تک کوئی لیبل نہیں لگا سکتے جب تک کہ یہ بات واضح نہ ہو جائے کہ وہ شخص غیر دستوری یا غیر قانونی بات کر رہا ہے یا کوئی جرم کر رہا ہے. اور اگر کوئی جرم کر رہا ہے تو اس کا بڑا سادہ سا طریقہ ہے، اور وہ یہ کہ اس جرم کی اس دستور میں، اس قانون میں ایک سزا لکھی ہوئی ہے. کوئی شخص جو جرم کرتا ہے اسے اس جرم کے مطابق سزا ملنا چاہیے. یہ بڑا سادہ سا معاملہ ہے. یہ جن لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آ رہا، انہیں میرا خیال میں اور کوئی راستہ نہیں ہے. اور مزے کی بات دیکھیں نا، آج پشتون بڑے شکایت کر رہے ہیں، لیکن آپ ہی کے پشتون بیلٹ نے سب سے زیادہ ووٹ بھی عمران خان صاحب کو دیے ہیں اور عمران خان صاحب کی پارٹی کو دیے ہیں. تو آپ پنجابیوں سے گلے آپ کے، یا پشتونوں کے یا بلوچوں کے یا سندھیوں کے گلے اپنی جگہ، مگر اندر کی حالت بھی آپ کے سامنے ہی ہے. جب تک آپ معاشرتی سطح پر تبدیلی نہیں لائیں گے اس وقت تک حالات آپ کے سامنے ہی رہیں گے. ہم تو چیختے رہے انتخابات سے قبل بھی کہ آپ خیال رکھیے، ووٹ دیتے ہوئے سوچئے گا کہ آپ اپنے حقوق نہ بیچ دیں. میں نے کئی پی ٹی ایم کے دوست دیکھے جنہوں نے کہا جی کہ پی ٹی ایم کے ساتھ تو ہیں ہم، لیکن ہم عمران خان صاحب کو ایک چانس تو دیں گے. تو آپ نے چانس دے دیا ہے. آپ کے حقوق کتنے پروٹیکٹ ہو رہے ہیں یہ آپ کے سامنے ہیں. آپ آئندہ بھی دیجئے، ضرور دیجئے. یہ ووٹ دینا آپ کا حق ہے، اس کا فیصلہ آپ خود کیجئے گا. لیکن آپ کے سامنے ہیں حالات. یہ حالات اور سخت ہوتے چلے جائیں گے وقت کے ساتھ ساتھ، کیونکہ ہمارے ہاں جو سیاستدان ہیں، جو ہمارے ہاں حکومتیں ہیں، ان کا بنیادی کام تو یہ تھا کہ وہ قوم کو پروٹیکٹ کریں. ہم نے ریاست اس لیے بنائی تھی کہ ہم خود پروٹیکٹ ہوں، قوم ہماری پروٹیکٹ ہو. لیکن آج 70 سال کے باوجود ہم قوم سے ہی پروٹیکشن مانگ رہے ہوتے ہیں. ہم قوم کو پروٹیکٹ کرنے کی بجائے، قوم کو تحفظ دینے کی بجائے، ہم قوم سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ وہ ہمیں تحفظ دے. اس لیے یہ حالات آپ کے سامنے. دوسری بات یہ ہے، نفرت انگیزی کو ہر حال میں مسترد کیجیے. کسی بھی پنجابی، کسی بھی بلوچ، کسی بھی سندھی، کسی بھی مہاجر، کسی بھی کشمیری، کسی بھی گلگت بلتستان کے باسی، یا کسی بھی اور دوسری اکائی یعنی سرائکی یا بروہوی یا دیگر کو، یا کسی بھی اقلیت، ان کے خلاف نفرت انگیز جملے ان سے باز رہیے. آپ یاد رکھیے، تنوع زندگی اور کائنات کی بقا کا نام ہے. یہ کائنات قائم ہی تنوع پر ہوئی ہے، مختلف انواع کی صورت میں. خدا نے اس کائنات کو یک جہتی نہیں پیدا کیا بلکہ کثیر الجہتی پیدا کیا ہے. میں نے اس سے پہلے بھی کہا تھا کہ آپ کے اپنے خاندان کے اندر، آپ کے اپنے ہی ماں باپ کے جو مختلف بچے ہوتے ہیں، وہ اسی لیے کائنات میں اس فطرت نے مختلف طرح کے رکھے ہیں تاکہ آپ سمجھ سکیں. اس کائنات میں اربوں گیلیکسیز ہیں، اربوں کہکشائیں ہیں، ان میں سے کوئی بھی ایک دوسرے کی طرح نہیں ہے. ہر کوئی مختلف ہے، اور یہ اختلاف، یہ فرق، اسی کو خدا نے اور اسی کو فطرت نے عظیم تر قرار دیا ہے. یہی علم کا منبع بھی ہے.
تو اس لیے یہ بات سمجھنے کی کوشش کیجیے. دوسری بات مجھے آج ذرا تیزی سے میں کر رہا ہوں بات، تو یہ پشتون کے حوالے سے میرے خیال میں یہ بات میرے لیے ضروری تھی، اور اس حوالے سے میں نے اسی لیے ایک پورا مضمون بھی لکھا ہے. کل میں بلوچوں کے حوالے سے ایک تفصیلی مضمون لکھوں گا، کیونکہ آج جب چینی کونسل خانے میں یہ حملہ ہوا تو اس کی کچھ ہی دیر بعد ہم نے دیکھا کہ ٹی وی چینل پر اور سوشل میڈیا پر، خاص طور پر سوشل میڈیا پر، اس حملے کے فوراً بعد ایک تو بلوچ لبریشن آرمی نے اس کی ذمہ داری قبول کی، اور اس کے بعد پھر جو اس میں ملوث افراد تھے ان کی تصاویر بھی جاری ہو گئیں. سب سے پہلے تو دو چیزیں اس میں سمجھ لیجئے. پہلی بات تو یہ ہے کہ تشدد کا واقعہ کوئی بھی شخص کرے گا، کسی بھی رنگ کا ہوگا، وہ کسی بھی صورت میں ہوگا، وہ وردی میں ہوگا کہ بغیر وردی میں ہوگا، تشدد انسانوں کے خلاف یا جس میں بھی جانی انسان کی جان ضائع ہوتی ہو، ایسا کوئی بھی واقعہ، اس کی ہمیشہ اور ہر حال میں مذمت کیجیے. کوئی وردی والا شخص کسی عام شہری پر ظلم کرے یا کوئی عام شہری کسی وردی والے کو نشانہ بنائے، ہر دو صورتوں میں تشدد کو ہر صورت میں اسے ریجیکٹ کیجیے، تشدد کو مسترد کیجیے. یہ بنیادی چیز ہے. تو چینی کونسل خانے پر سب سے پہلے تو پرتشدد حملے کی یہ شدید انداز سے، جو تمام ممکنہ شدید انداز ہے، اس سے اس کی مذمت ہونا چاہیے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ صرف مذمت کافی نہیں ہے، آپ کو دیکھنا پڑے گا. ہمارے ہاں تو میڈیا پر پھر ایک بیانیہ چل پڑتا ہے اور پھر سب اس بیانیے میں بہہ جاتے ہیں، لیکن دیکھنا یہ پڑے گا کہ پاکستان میں جہاں جہاں دہشت گردی ہو رہی ہے اس کے پیچھے کیا ہے، اس کی وجوہات کیا ہیں. تو پاکستان میں دہشت گردی کی بنیادی طور پر دو شاخیں ہیں. ایک شاخ تو وہ ہے جو مذہبی رنگ میں دہشت گردی ہو رہی ہے، یعنی مذہب کو استعمال کر کے جو انسانوں کا قتل ہوتا رہا ہے یا ہو رہا ہے. مثال کے طور پر آج ہی کے دن دو واقعات ہوئے ہیں پاکستان میں. ایک واقعہ یہ ہے کہ ہنگو کے علاقے میں لوئر اورکزئی میں ہم نے دیکھا ہے کہ ایک مارکیٹ میں دھماکہ ہوا اور اس میں 20 سے زیادہ، قریب 30 یا 30 سے بھی زیادہ لوگ، وہ ان کی زندگی چلی گئی. ایک واقعہ وہاں ہے. کوئی مجھے بتا رہا تھا کہ وہاں جس جگہ پر یہ واقعہ ہوا اس کے بالکل قریب امام بارگاہ تھی. آج ہی کے دن افغانستان میں خوست کے علاقے میں مسجد میں ایک خودکش بمبار نے دھماکہ کیا اور وہ تمام کے تمام وہاں نماز پڑھتے ہوئے بہت سارے لوگ، وہ ان کی جان چلی گئی. 40 کے قریب لوگ اس میں زخمی بھی ہو گئے، 20-25 لوگ وہاں پر شہید ہو گئے. آپ کو اچھا ایک دوست بتا رہے ہیں اور دھماکے میں شہداء کی تعداد 35 ہو چکی ہے. خیر نمبر سے زیادہ اہم یہ ہے کہ وہ ایک بھی شخص اگر اس کی جان جاتی تو ظاہر ہے اس کا صدمہ اتنا ہی ہوتا. ایک تو یہ سمجھ لیجیے. دوسری جو شاخ ہے ہمارے ہاں دہشت گردی کی، وہ ہے جو جس طرح BLA ہے یا کوئی اور اس طرح کی تنظیمیں جو علیحدگی پسندی کے راستے پر ہیں. گو کہ وہ مذہبی بیانیہ استعمال نہیں کر رہی، لیکن وہ ریاست کے خلاف بیانیہ استعمال کر رہی ہیں. اب یہ دو چیزوں کو الگ الگ طریقے سے دیکھنے کی ضرورت ہے. تو پہلی بات یہ ہے کہ مذہبی بیانیوں کے ذریعے جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کا حل کیا ہے. اس کا حل یہ ہے کہ مذہبی بیانیے کو، امن کے مذہب کو ہم دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہونے دے سکتے. ہمارے پیغمبر کا جو بنیادی پیغام ہے، بلکہ لفظ اسلام وہ سلامتی سے ہے. جو شخص اس لفظ کو توڑتا ہے کسی بھی معنوں میں اس کو ڈسٹارٹ کر کے یا مینیپولیٹ کر کے، وہ اسلام کی روح پر حملہ آور ہوتا ہے. جہاد کا یہ کسی صورت یہ مطلب نہیں تھا. جہاد کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ جب ریاست یہ دیکھے گی کہ کسی جگہ پر، کسی شخص پر، کسی آبادی پر ظلم ہو رہا ہے، تو وہاں پر اس ظلم کو روکنے کے لیے آپ طاقت کا جب استعمال کریں گے اور ریاست کی سرپرستی میں کریں گے تو اسے جہاد کہا جائے گا. عام شہریوں کو مارنا، عام شہریوں کو قتل کرنا، نماز پڑھتے ہوئے لوگوں کو تباہ کرنا، بازاروں کو، چوراہوں کو مارنا، یہ اسلام کے کسی بھی تشریح کے لحاظ سے یہ ٹھیک نہیں ہو سکتا. تو یہ ایک تو یہ سمجھ لیجیے. اور اس کو توڑنے کے لیے آپ کو اسکولوں سے سلیبس تبدیل کرنا پڑے گا. لوگوں کے اندر تنوع کے لیے جگہ پیدا کرنی پڑے گی. آپ کی ایک ہی کلاس کے اندر مسلمان بھی بیٹھا ہے، اسی کلاس میں ایک غیر مسلم بھی بیٹھا ہے. آپ کو ایک ایسا نصاب تعلیم بنانا پڑے گا جس نصاب تعلیم میں تمام انسانوں جو اس ملک کے شہری ہیں ان تمام کے لیے جگہ نکلتی ہو. یہ بنیادی چیز ہے. یہ نہ ہو کہ آپ جب کوئی، اب مثال کے طور پر کچھ دن پہلے، کل پرسوں کی بات ہے، عمران خان صاحب نے بیان دیا. وہ خیر تاریخی طور پر یا علمی طور پر تو وہ اس کی کوئی حیثیت یا اوقات نہیں تھی اس بیان کی. انہوں نے بیان دیا کہ تاریخ میں مختلف پیغمبروں کا
کوئی اس طرح کا ذکر نہیں ہے جیسا ذکر ہمارے پیغمبر کا ہے. محبت ہے ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے، لیکن علمی سطح پر یہ بات آپ کو کرتے ہوئے سوچنا چاہیے کہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ تاریخ میں تمام ہی جتنے بھی مذاہب ہیں انہوں نے اپنے اپنے پیغمبر کا ذکر تو کیا ہوا ہے. لیکن اس سے زیادہ خوفناک بات یہ ہے کہ آپ وزیر اعظم ہیں، آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے ملک کے اندر مسیحی آباد ہیں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب آپ ایسا کوئی بیان دیں گے تو وہ ہزاروں لاکھوں مسیحیوں کو اس سے تکلیف پہنچے گی. لیکن یہ سوچنے کے لیے بھی آپ کو ایک بنیادی حس کی ضرورت ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ خلیفہ دوم عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب ان کو بیت المقدس بلایا گیا، کیونکہ بیت المقدس میں جو سب سے بڑا کلیسا تھا، اس کلیسا کے پادری نے کہا کہ جب تک مسلمانوں کے امیر المومنین خود نہیں آئیں گے میں اس شہر کی چابیاں ان کے حوالے نہیں کروں گا. ہم لڑکے مر جائیں گے، ہمیں معلوم ہے آپ طاقتور ہیں، آپ ہمیں مار دیں گے، ہم ختم ہو جائیں گے، لیکن اگر آپ بغیر لڑائی کے چاہتے ہیں کہ ہم چابیاں دے دیں تو ہم آپ کے امیر المومنین کو دیں گے. عمر بن خطاب مدینے سے چلے اور وہاں پہنچے، اور جب آپ وہاں پہنچے تو وہاں اس سے ملاقات ہوئی اور ظاہر وہ چابیاں دے دیں اور وہ جو یروشلم تھا اس پر قبضہ ہو گیا. اور اس بیچ میں نماز کا جب وقت تھا تو اس پادری نے کہا کہ آپ اسی جو بڑا کیتھیڈرل ہے اس میں نماز پڑھ لیجئے. تو عمر بن خطاب نے کہا کہ اگر میں نے یہاں نماز پڑھی تو یہ نہ ہو کہ بعد کے مسلمان اس کیتھیڈرل میں کوئی مسجد بنانے کی کوشش کریں یا یہ چرچ گرا دیں یا گرجا گرا دیں. اس لیے اس گرجے سے نکل کر باہر کی طرف ایک الگ سے انہوں نے نماز پڑھی جس جگہ پر اب مسجد الاقصی ہے. اب آپ خود سوچئے کہ یہ وہ پیغامات تھے جو ہمیں نہیں دیے جاتے. اب اس علاقے کا والی چونکہ عمر بن خطاب ہو گیا تو اب وہ کسی صورت یہ نہیں کرے گا کہ وہاں جو مسیحی ہیں جو اس کے زیر تسلط علاقے میں ہیں ان کو برباد کر کے رکھ دے. اگر وہ برباد کر دے تو پھر وہ کس طرح سے وہ انسانیت کو لیڈ کر پائے گا. تو یہ بنیادی چیزیں ہیں جو عمران خان صاحب جیسے، مجھے لگتا ہے کہ یہ لوگ بالکل دور اندیش نہیں ہیں، یہ لوگ لیڈر نہیں ہیں، یہ لوگ بالکل لیڈر نہیں ہیں. ان کو معلوم ہی نہیں ہے کہ ان کی قوم میں صرف مسلمان نہیں ہیں. پاکستان کا مطلب ہے اس میں ہندو بھی ہیں، اس میں سکھ بھی ہیں، اس میں مسیحی بھی ہیں، اس میں پارسی بھی ہیں، اس میں مختلف لوگ ہیں. ان سب کا خیال رکھنا ہے تب آپ لیڈر بنیں گے. اس لیے یہ خیال رکھنے کی ضرورت ہے جو کہ ہمارے یہاں رہنما رکھتے نہیں ہیں. ان کو پتہ ہے کہ پاکستان میں اکثریت مسلمانوں کی ہے، جس طرح وہاں ہندوستان میں مودی سرکار اس کو پتہ ہے کہ یہاں اکثریت ہندوؤں کی ہے، تو ہندو بیانیہ استعمال کر کے وہاں پر مسلمانوں اور دیگر اقلیتوں کا کچومر نکالا جا سکتا ہے. اسی طرح یہاں پر عمران خان ہیں جن کو یہ پتہ ہے کہ پاکستان میں مسلمانوں کی اکثریت ہے، مسلمانوں کے لحاظ سے جذباتی بیانیہ نکال کے استعمال کر کے آپ اقلیتوں کا، پاکستان کی اقلیتوں کا، ان کا کچومر نکال سکتے ہیں. اسی طرح امریکہ میں ٹرمپ ہیں، وہ ٹرمپ ان کو پتہ ہے کہ یہاں پر گوروں کی اکثریت ہے تو وہ گوروں کا بیانیہ استعمال کر کے، نسل پرستی کا بیانیہ استعمال کر کے یا مسیحی بیانیہ استعمال کر کے وہاں مسلمانوں کی یا دیگوں کی وہ کچومر نکال سکتے ہیں. تو یہ وہ لوگ ہیں جن کا جو کسی بھی نظریے کو، وہ ہندو ہیں تو ہندو مت کو، وہ مسلمان ہیں تو اسلام کو، وہ کوئی اور ہیں تو ان کے اپنے نظریے کو استعمال کر کے وہ کوشش کرتے ہیں کہ انسانوں کے اندر کس طرح سے اپنی طاقت جمع کی جائے اور ان کے وسائل پہ قبضہ کیا جائے. یہ بنیادی چیز سمجھیے. تو یہ کوتاہ نگری ہے جو علم نہ ہونے کی وجہ سے، دور اندیشی سے آپ کو محروم کر دیتی ہے. آپ کو سوچنا چاہیے یہ بات. تو اس لیے پہلے تو یہ آپ کو مذہبی شدت پسندی کے خاتمے کے لیے آپ کو پہلے یہ سوچنا پڑے گا کہ آپ کس طرح سے کیا کریں آپ کہ آپ اس مذہبی شدت پسندی سے جان چھڑائیں. اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو نمبر 1 اسکول کی سطح پر آپ کو نصاب میں بالکل ویسی تبدیلیاں لانی پڑیں گی جیسی ضیاء الحق نے اسلام والے جو شدت پسندی والا اسلام ہے جس کا ہمارے خطے سے، ہماری تہذیب سے، تمدن سے کوئی تعلق ہی نہیں تھا. ہماری مساجد میں کب بم پھٹتے تھے، ہمارے یہاں کب ہوتے تھے خودکش دھماکے. اسلام کی 1400 سال کی تاریخ میں کب آپ نے دیکھے ہیں اس طرح کے جو درندہ نما لوگ جنہوں نے معصوم بچوں کو قتل کر کے یا سپاہیوں کے گردنیں کاٹ کے ان سے فٹ بال کھیلتے ہوئے، یہ آپ نے اسلام کی تاریخ میں کب دیکھا تھا؟ تو اس لیے پہلے تو یہ سمجھ لیجیے کہ آپ کو اگر تبدیل کرنا ہے تو سکولز کی سطح سے آپ کو تبدیل کرنا پڑے گا، اور ظاہر ہے وہ ریاست کی سرپرستی میں ہو سکتا ہے. آپ کو سکول کی سطح سے تبدیل کر کے آپ کو کرنا پڑے گا. اور دوسری طرف سیکنڈ جو اس کا فیز ہے وہ یہ جو فوراً جس کا رزلٹ آ سکتا ہے، یہ تو سکول والا تو ایک لمبا سلسلہ ہے. جو ضیاء کے دور میں آپ نے بچوں کو پڑھایا وہ اب پھٹ رہے ہیں. اور دوسری طرف جو آپ کے میڈیا ہے اس کو آپ کو استعمال کر کے لوگوں میں برداشت پیدا کرنا ہوگی. یہ 2 راستے آپ کو استعمال کرنا پڑیں گے مذہبی شدت پسندی سے جان چھڑانے کے لیے. اس کے بغیر آپ 1 کروڑ دہشت گرد بھی مار دیں تو دہشت گردی ختم نہیں ہو سکتی. یاد رکھیے
तशद्दुद को कभी भी तशद्दुद से ख़त्म नहीं किया जा सकता, किसी सूरत नहीं किया जा सकता। अगर आपने तशद्दुद को ख़त्म करना है तो उसके लिए आपको बुनियादी तौर पर इंसानियत का इस्तेमाल करना पड़ेगा। इंसानियत के ज़रिए आप तशद्दुद को ख़त्म कर सकते हैं। वो इलाके जहाँ लोग महरूम हैं, पश्तून इलाके ख़ास तौर पर, जहाँ पर एक पूरी जंग लड़ी गई है पिछले 30-40 साल में, वो बिल्कुल बर्बाद हो चुके हैं वो इलाके। वहाँ के बाजार ख़त्म हो चुके हैं, वहाँ का ख़ानदानी स्ट्रक्चर टूट फूट का शिकार है, वहाँ पर जो खेती बाड़ी है वो तबाह हो चुकी है। उस इलाके में लोगों को ज़िंदगी के मान ही देना पड़ेंगे। इसलिए आपको समझना पड़ेगा कि जब तक आप अपने पैरों पर खड़े होना नहीं चाहते, जब तक कि रियासत खुद अपनी जहद तब्दील नहीं करती, और जब तक कि मुख्तलिफ बरादरियों के अंदर मसावात की बुनियाद पर और दस्तूर की बुनियाद पर हम ब्रिज कायम नहीं करते, नफ़रतें ख़त्म नहीं करते और माशरे में मुकालमत शुरू नहीं होती, उस वक्त तक ये मजहबी शिद्दत पसंदी इसी तरह कायम रहेगी। इसको आप जितने चाहें ऑपरेशन कर लें, आप ज़रबे अज़्ब कर लें कि आप रद्दुल फसाद कर लें, कि आप वो ऑपरेशन राय निजात कर लें या राय हयात कर लें, इससे काम आपका चलेगा नहीं। आपको अगर ठीक करना है, वाकई आप संजीदा हैं, तो आपको दहशतगर्दी की वजूहात ख़त्म करना पड़ेगी। दूसरी वजह मैंने आपको बताया, जो BLA या इस अंदाज के जो गो के मजहबी शिद्दत पसंदी से इनका ताल्लुक नहीं है, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि जो बलूचिस्तान या BLA की जो मुसल्लह तहरीकें हैं, या जो बलूचिस्तान की मुसल्लह तहरीकें हैं, उनके पीछे मामलात क्या हैं, ये शुरू कहाँ से हुआ है मामला। अगर आप वाकई ख़त्म करना चाहते हैं तो ये शुरू कैसे, इसको शुरू के ऊपर जाके आपको देखना पड़ेगा। आपको देखना पड़ेगा ये मामला शुरू कहाँ से हुआ है और किस अंदाज से हम इसको ख़त्म कर सकते हैं। अगर आप वाकई संजीदा हैं तो आपको उन बुनियादी वजूहात को ख़त्म करना पड़ेगा। मैं आज ही के दिन जब ये वाक़या पेश आया, जब चीनी कौंसल खाने का, यकीन कीजिए कि आपको मालूम होना चाहिए कि इस दुनिया में अगर कोई अमन या तशद्दुद के ख़िलाफ़ कोई आवाज़ हो सकती है, मजबूत तरीन आवाज़, वो तो आप हमेशा मेरी सुनेंगे। लेकिन मैं यहाँ पर आज एक जर्मन दोस्त के साथ बैठा हुआ था और मैंने उससे बताया कि चीनी कौंसल खाने में हमला हुआ है। तो वो कहने लगा कि मामला ये कि किसने हमला किया है। मैंने कहा जी वो उसमें हमें पता चला है BLA जो बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी है, पाकिस्तान में वो कलअदम है, उसने इसके हमले की जिम्मेदारी कबूल की है। तो उसका अगला सवाल ये था कि BLA क्यों बनी। तो मैंने कहा जी वहाँ पर असल में बलूचिस्तान के बहुत सारे मसाइल हैं, एक तवील अरसे से वहाँ पर एक अस्करी ऑपरेशन भी जारी है, वहाँ के लोग जो हैं उनको रिसोर्सेज के जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसके हवाले से बहुत सारे मसाइल हैं। वो ये समझते हैं कि जो पाकिस्तान के दीगर इलाके हैं और ख़ास तौर पर जो पंजाब है वो उनके रिसोर्सेज ले लेता है और वहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कभी कायम नहीं हो सका, और अब तक की जो हुकूमतें हैं वो जो पैसे या रॉयल्टी देती भी रही हैं वो कुछ खास अपने मनपसंद लोगों को देते रही हैं, उसका नीचे असर नहीं पहुंच सका। तो उसने कहा यार कि बात यह है कि तो फिर क्या वो प्रोटेस्ट करते हैं। मैंने कहा जी प्रोटेस्ट करते हैं तो हम उनको डंडे मारते हैं। उनका तो कोई डिबेट नेशनल सतह पर, हमने कहा जी उनके मामले में तो हमारे नेशनल मीडिया पर कोई डिबेट नहीं होती है। उनका तो फिर वो क्या करें भाई। फ़लस्तीन के लोग, आप ये बताइए, फ़लस्तीन के लोगों के खिलाफ अगर इसराइल की आर्मी उनकी पूरा इलाके का नाकाबंदी कर ले, उनके पास खुराक ख़त्म हो जाए, उनके पास दवाइयाँ ना हो, वो एहतिजाज करें तो उनको गोलियां मारी जाएं, वो बोलें तो उनकी सुनने वाला दुनिया में कोई ना हो, तो वो क्या करें। उनके हाथ में पत्थर आएगा तो बेचारे पत्थर मारेंगे, उनके हाथ में बंदूक आएगी तो वो बंदूक चलाएंगे, उनके हाथ में गाड़ी आएगी तो वो गाड़ी से किसी को कुचलने की कोशिश करेंगे। वो करें क्या। जब इंसानों के ऊपर आप तमाम तर रास्ते बंद करते हैं वो क्या करें। इसकी एक मिसाल सोमालिया की है। यूरोप ने और अमेरिका ने और दुनिया के जो तरक्की याफ्ता मुल्क हैं, इन्होंने क्या किया कि इंडस्ट्री लगाई, इंडस्ट्री की वजह से माहौल तब्दील हुआ। अफ्रीका आधा वो गर्क हो गया, वो बंजर हो गया। सोमालिया उनमें से एक मुल्क था जो पहले हरा भरा होता था और उसके बाद फिर उस खेती बाड़ी लोगों की खत्म हो गई, तो सोमालिया के लोग बेचारे भूखे मरने लगे। तो वो जब भूखे मरने लगे तो उन्होंने मछलियां खाना शुरू कर दी, मछलियों पर उनका इन्हिसार बढ़ गया। लेकिन मुल्क की फौज कोई नहीं थी, बैरिया कोई नहीं थी, अपने समुद्र की हिफाजत नहीं हो सकती थी। पूरी दुनिया ने एटॉमिक वेस्टेज जाके उनके समुद्र में डंप कर दिया, उनकी मछलियां भी मर गईं। तो वो बहरी कज़ाकी नहीं करेंगे तो क्या करेंगे। उनके पास दो ही रास्ते हैं ना, या तो वो हिजरत कर जाएंगे उस इलाके से, किसी और इलाके में जाके वो अपने मुल्क को छोड़ के, अपनी ज़मीन को छोड़ के, अपनी धरती को छोड़ के, अपने बच्चों को लेके, अपने घर बार छोड़ के वो चले जाएंगे किसी और जगह पर जहाँ पर जिंदा रह सकें,
یا پھر وہ بندوق اٹھا کے وہ آنے والے جہازوں کو لوٹنا شروع کر دیں گے. وہ کیا کریں؟ انسانوں کے پاس جب آپ احتجاج کا راستہ بھی چھوڑ دیں, جب ان تھانے میں جائیں تو تھانے میں لوگ رپورٹیں نہ درج کریں, جب ان کی بات سننے والا کوئی نہ ہو, وہ 70 سال سے ریاست ریاست پکارے, ریاست موجود نہ ہو, عسکری آپریشن وہاں پر ہو, سر پر بندوقیں رکھی ہوئی ہوں, وہاں جا کے دیکھیں تو بلوچستان میں آپ کو ترقی کی حالت نظر آ جائے گی. 70 سال میں 1948 میں ہم نے قبضہ کیا اس علاقے پر, آج تک اس 71 سال میں اس علاقے کی جو حالت ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. ایسے میں وہ کیا کریں؟ اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں اس کے باوجود یہ کہتا ہوں کہ تشدد نہیں ہونا چاہیے. میں اس کے باوجود کہتا ہوں کہ تشدد کو ہر صورت میں اس کی مذمت ہونا چاہیے. اور میں تمام بلوچوں سے بھی ہمیشہ کہتا رہتا ہوں کہ تشدد کا راستہ اپنانے کی بجائے ہمیں ہر صورت میں آپ لوگوں کو چاہیے کہ آپ سیاسی راستہ اپنائیں اور جو دیگر ملک کی سیاسی تحریکیں ہیں ان کے ساتھ شامل ہوں, اور تاکہ ہم کوشش یہ کریں کہ اس ملک میں جو ایک قابض ایلیٹ ہے اس سے جان چھوٹے. مصیبت یہ ہے کہ اگر اس صورتحال میں کوئی آزاد بھی ہو جاتا ہے تو بھی نتیجہ کچھ نہیں نکلتا. آپ کے سامنے ہے بنگال کی مثال, اور آپ کے سامنے ہے پاکستان کی مثال بھی. ہمیں 47 میں آپ نے بتایا کہ ہندوستان میں ایک ایلیٹ ہے, گورا ہمارے سر پر ہے, ہم آزاد ہو جاتے ہیں تو ہم شاید ہماری زندگیاں بہتر ہو جائیں گی. وہاں گورا ہٹا, ویسی ایک گورا مینٹلٹی کی ایک آ کے وہ ہمارے سر پر کھڑی ہو گئی, اور اس کے بعد ہم اس 70 سال سے اس کو بھگت رہے ہیں. نہ گورے کے جانے سے ہماری زندگیوں پہ کوئی فرق پڑا, نہ ہماری تعلیم کے معیار, بلکہ الٹا تعلیم کا معیار بھی گر گیا, صحت کا معیار بھی گر گیا, جو عدالتوں کا معیار تھا وہ بھی گر گیا, جو سٹرکچر تھا وہ بھی گر گیا. ایک گورا گیا, دوسرا سانولے رنگ والا ہمارے سر پہ آ کے بیٹھ گیا, اور یہ ہم نے آزادی لے کے حاصل کیا. اور اس کے بعد بنگال کے لوگوں کو اچانک وہی شوق اٹھا کہ وہ جی ان کو بھی بنگالیوں کو بھی آزادی ملنا چاہیے. انہوں نے بھی لڑائی لڑی, ہزاروں لوگ مروائے, لاکھوں لوگ مر گئے. نتیجہ کیا نکلا؟ یہاں سے وہ اس جرنیل سے جان چھوٹی تو وہاں پر ان کے سروں پر جرنیل بیٹھ گئے آ کے, وہ پھر آگے جا کے امریتیں انہوں نے بھگتنا شروع کر دی. تو جب تک علم نہیں ہوگا آپ کی آزادی اور آپ کی غیر آزادی, آپ کے انحصار, وہ کبھی ختم نہیں ہو سکتے. آپ کی آزادی کا کوئی کانسیپٹ بن نہیں سکتا. علم موجود ہے یا نہیں ہے, علم کے ساتھ چیزیں خود بہت ٹھیک ہوتی ہیں. آزادی بھی علم کے ساتھ ہوتی ہے. آپ بتائیے کہ بلوچستان الگ ہوگا تو کیا آپ کا کتنا آپ کا انکلوسیو کلچر ہوگا, کتنے لوگ وہاں جا سکیں گے؟ جو ایک ملک یا کوئی علاقہ وہ بنتا ہی نفرت کی بنیاد پر ہے تو اس کا وہی حال ہو رہا ہوتا ہے جیسا ہمارا ہو رہا ہے. تو اس سے سیکھیں. اس کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ اس ملک میں جدوجہد کرنے والی وہ تمام تحریکیں واپس میں جڑیں, سیاسی جدوجہد کریں. سیاسی جدوجہد کر کے یہ جو 1% 2% لوگ ہیں ان سے جان چھڑائیں. ان سے جان چھڑانے کے بعد پھر آپ کو آزاد ہونا ہے تو آزاد بھی ہو جائیں. اور آپ کو مزے کی بات ہے, اگر آپ اس اشرافیہ سے ان کی اپنی جان چھڑا لیں گے پھر آپ کو آزادی کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ اپنے حکمران خود ہوں گے, کونسلر سے لے کے اور آپ کے وزیر اعلیٰ یا جو بھی آپ اس کو نام دے دیں گے, وہاں تک آپ کے ریسورسز طے شدہ ہوں گے. آپ کی اپنی جگہ پر آپ کی اپنی زمین اور آپ کے اپنے وسائل وہ آپ ہی کے پاس جائیں گے. آپ کی زمین پر آپ کا قبضہ ہوگا. لیکن جب آپ جو راستہ نفرت سے شروع کرتے ہیں وہ نفرت کبھی ختم ہونے والی نہیں ہوتی. اگر آپ آج کہیں جی کہ پاکستان کی دیگر تمام اکائیاں ان سب سے نفرت کی بنیاد پر ہم بلوچستان کو الگ کرتے ہیں, تو کل بلوچستان کے اندر نفرت کی بنیاد پر آپ کو بلوچستان کو بھی توڑنا پڑے گا. اس کا کوئی حل نہیں بچے گا. ہمیشہ یاد رکھیے کہ جب بھی کوئی علاقہ قائم ہوتا ہے وہ کتنا انکلوسیو ہے یہ طے کرتا ہے, کتنا اس کے اندر انسانی حقوق کی جگہ ہے یہ طے کرتا ہے, کتنا اس کے اندر علم ہے یہ طے کرتا ہے. اس کے علاوہ یہ معاملہ ٹھیک نہیں ہے. اگر آپ نے قبضہ ختم کرانا ہے نا اپنے ملک کا, تو سب سے پہلے اس مینٹلٹی سے قبضہ ختم کرائیے جس مینٹلٹی نے اس پورے ملک کو گھیرا ہوا ہے. وہ کہیں وردیوں کے اندر ہے, کہیں وہ سیاستدانوں کی صورت میں ہے, کہیں وہ افسروں کی صورت میں ہے, کہیں وہ آپ اور میری صورت میں ہے. اس ذہنیت سے جب تک ہم جان نہیں چھڑاتے اس ملک کا کوئی مستقبل نہیں ہو سکتا. دوسرے ہمارے یہاں ایک جو آج میں بس اب آخری چند منٹوں میں ختم کروں گا. آج ایک جو یہ ایس پی تھیں جنہوں نے چینی, اس سے میں اندازہ لگائی کہ ہمارے بیانات ہمارے بیانیے کیا ہیں. اور میں وہ جو لاپتہ افراد والا معاملہ ہے اس پہ بھی بات کروں گا, جو لسٹ والی بات ہے. پہلے تو یہ کہ جو ایس پی تھی جس نے وہ آپریٹ کیا, اس کے بارے میں سوشل میڈیا پر اس غالباً سہائے تالپور نام کی وہ خاتون ہے, انہوں نے آپریٹ کیا اور سوشل میڈیا پر یہ چل رہا تھا جی کہ خاتون نے بڑی بہادری کا مظاہرہ کیا. یعنی یہ تو ماحول ہے اس معاشرے کا کہ خاتون نے کیا تو کوئی حیرت کی بات ہے, اور اس پر وہ خواتین بھی فخر محسوس کر رہی ہیں. یہ تفریق کی بات ہے. جب آپ کسی خاتون کو کہتی ہیں کہ ارے یار آپ تو خاتون ہو کے آپ نے بہادری کا مظاہرہ کیا, تو آپ اصل میں اس کی تذلیل کر رہے ہیں. یہ عزت کی بات نہیں ہے. خواتین دنیا بھر میں پتہ نہیں کیا کیا کام کر رہی ہیں,
खवातीन ने दुनिया में कौन कौन से ऐसे मामलात हैं जो जिनमें वो लीड नहीं लिए हुए। मादाम क्यूरी के दोहरे नोबेल प्राइज से लेके और जर्मन चांसलर मेर्केल तक और बरतानिया की वजीर आजम टेरेसा मे तक और हिलरी क्लिंटन तक दुनिया की बड़ी बड़ी पोस्ट पर खवातीन मौजूद है। कोई नहीं कहता कि आप खातून हो के यहाँ तक पहुंच गई हैं। ये खुद बयानियां खवातीन को खुद रिजेक्ट करना चाहिए। एक खातून है, वो सब कुछ वैसा कर सकती है जैसा कोई आदमी कर सकता है। वर्दी के अंदर कोई मर्द या औरत नहीं होता। जब आप वर्दी पहनते हैं तो उस वर्दी के अंदर आप अहलकार होते हैं, दस्तूर के नीचे काम करने वाले अहलकार। आपको हमेशा उसका ख्याल रखना चाहिए। तो ये तारीफ नहीं है। आप उस लड़की को, उस खातून की जरूर तारीफ कीजिए, मगर ये तारीफ का कोई तरीका नहीं है कि आप खातून होके आपने ये काम किया है। यहां पर आप यूरोप में किसी भी जगह पर जब कोई पुलिस वो गश्त देखेंगे, उसमें एक आदमी होगा और एक खातून होंगी। वर्दी के अंदर होंगे तो वो दोनों एहलकार हैं। जब मैं किसी से बात करूंगा तो वो दोनों में से कोई भी मुझसे बात करेगा तो उनका तरीका भी वही होगा, उनका पूछने का अंदाज भी वही होगा, उनका मुझसे रवैया भी एक जैसा होगा। वो इस तरह बिहेव करेंगे जैसे रोबोट हैं, जब तक कि वो वर्दी के अंदर है। जब वो वर्दी उतार देंगे तो फिर वो मर्द या खातून बन जाएंगे। तो इसलिए ख्याल रखिए। एक दूसरी बात यह है कि आज के दिन हमने एक जबरदस्त चीज मैंने देखी, और वो ये कि अभी वो लोग जो इसमें हमलावर थे, वो जैसे ही ये वाकया हुआ और वो तीनों के तीनों मारे गए, तो उसके बाद सोशल मीडिया पर एक बाकायदा कैंपेन थी कि जी इन तीनों का नाम लापता अफराद की फहरिस्त में था। अब ये सवाल बड़ा अहम है। तो हमारे किसी ने ट्विटर पर जब मैंने लिखा तो उन्होंने लिखा कि इन तीनों का तो ताल्लुक लापता अफराद की फहरिस्त में था। यानी ये बताना ये चाह रहे हैं कि लापता अफराद सारे के सारे वो किसी दहशतगर्दी के मरकज में गए हुए हैं, और जब वो हमला करेंगे तो वो दहशतगर्द होंगे। इसका मतलब ये समझ लीजिए, ये रियासत ने बयानिया देने की कोशिश की, लेकिन बड़ा कमजोर बयानिया है। तो मैंने उससे पूछा, अच्छा एक बात करें कि अगर वो लापता थे तो क्या कोई एफआईआर थी? कह रहे जी एफआईआर तो कोई नहीं थी, और ये टीवी चैनल्स पर आपके चल रहा है। अगर कोई एफआईआर नहीं थी, अगर वो लापता था, उस मुल्क का शहरी अगर लापता था तो उसकी कोई एफआईआर कटी थी? अगर वो दहशतगर्दी के कैंप में गया है तब भी उसके पीछे तो एफआईआर कटी होगी ना कि एक बंदा गायब है, उसको इन्वेस्टिगेट किया था। इसलिए कहते हैं कि जब कोई बंदा गायब है तो उसकी एफआईआर काटी जाएगी, क्योंकि जब वो किसी दहशतगर्दी के किसी मरकज में चला जाए तब भी आपको पता हो कि एक बंदा गायब है हमारा। जब आप एफआईआर ही नहीं कटी हुई, ऐसे लोग बलोचिस्तान के लोग बैठे हुए कोयटा में और कराची प्रेस क्लब के सामने पूछ रहे हैं कि हमारे लोग किधर हैं, उनके सारे लोग समझ लीजिए कि दहशतगर्दी के मरकज में भी, तब भी आपको एफआईआर काटनी पड़ेगी उनकी, क्या नहीं पड़ेगी? काटनी पड़ेगी, कोई काटनी नहीं पड़ रही। तो इसलिए जब तक आप अपने नजरियात को ठीक नहीं करते, मीडिया प्रोपेगेंडा करता नजर आएगा, आपको बताने वाला कोई है नहीं, आप भी बह जाते हैं उसी जज्बाती बयानिए में, सोचने समझने वाला कोई वहां तरीका है नहीं। जब भी कोई शख्स लापता होगा उसकी एक एफआईआर काटें, उसकी एफआईआर काटें, लापता की एफआईआर काटें। अगर आपने खुद लापता किया है तो फिर तो ज़ाहिर है ना, आप वो थाने में कोई बंदा जाता है तो उसकी कोई, अब देखें ना, मैंने इससे पहले भी अर्ज किया था, लापता वाला मामला तो कितना सादा सा है। वजीर आपके चीफ जस्टिस उसकी केस सुमोटो की केस की वो कर रहे थे और कहने लगी जी हमारे मुल्क, मुझे तो नहीं लगता कि मेरे मुल्क की एजेंसी इसमें मुलविस हो सकती है। तो भाई बड़ा आसान तरीका है, वो जो लापता अफराद वापस आए हैं और अब खामोश फिर रहे हैं। मैंने आपको पहले भी बताया था, रजा खान थे, पिछले साल नवंबर में वो उनको उठाया गया, इस साल वो गालिबन सितंबर में उनको छोड़ा गया या अगस्त में छोड़ा गया। वो 8-9 महीने तक गायब रहे हैं, उनको तलब कर लें। जैनब भी, वो जो है जैनब, क्या नाम था, जैनब शहजादी, उस बच्ची को तलब कर लें, पूछ लें उनसे कि क्या थे, कहाँ थे, कौन से दहशतगर्दी के मरकज में थे आप जो ट्रेनिंग ले रहे थे, और अब चुप क्यों हो गए हैं? इन लोगों को मालूम, इनसे वो अफराद जो वापस आए हैं उनको बड़ी आसानी से आप मालूम कर सकते थे उनसे कि उनकी हालत क्या है। तो वो नहीं करना है ना, वो तरीका नहीं है। रियासत ने, पूरी की पूरी रियासत ने 70 साल से ये तय किया हुआ कि हमने प्रोपेगेंडा के जरिए सारा चलाना है। लोगों के दिमाग हमने छोटे कर दिए हैं। पैदा होते हैं तो उनके सरों पर हमें कंटोप रख देते हैं, सवाल उनसे छीन लेते हैं, उनको बता देते हैं रटे रटाए जुमले कि ये पाकिस्तान को खतरा है, इस्लाम को खतरा है, भारत हमला कर देगा, फलां की मुल्क की फौज हमें आके खा जाएगी, हम 22 करोड़ इंसान है, हमें कोई आके खा जाएगा, हम तो डर गए हैं, अब पाकिस्तान की जान, पाकिस्तान की सलामती खतरे में, एटम बम बनाए, एटम बम की सलामती खतरे में, अब और पैसे थे। तो ये मुसलसल खौफ ये कभी ख़त्म नहीं हो सकता। इसलिए इसका नतीजा यही है, सवाल या इसका मुझे हल नज़र आता है वो यही है कि सवाल करना सीखिए। जब भी आपको कुछ बताया जाए तो पूछिए कि कैसे हो सकता है। अगर कोई शख्स है, वो लापता है और आपने नहीं किया है, गैर मुल्की एजेंसी ने किया है, तो आपको तो उसके घर में होना चाहिए। आपका कोई जो थानेदार है उसको तो खुद उसके घर में होना चाहिए कि किसी की हिम्मत कैसे हुई है इस मुल्क के शहरी को उठाने की।
آپ اس کے گھر کے لوگ، وہ بیچارے جا رہے ہیں تھانے میں، ان کو آپ ان کے پرچہ نہیں کاٹ رہے، آپ کو تو خود ان کے گھر میں جا کے پرچہ کاٹنا چاہیے. ہم دیکھتے ہیں اس ملک کا شہری کس نے اٹھایا. دوسری بات ہے کہ اگر وہ آپ کے اس گھر کے لوگ کھڑے ہیں اور فرض کیا کہ وہ شخص جا کے کسی دہشت گرد تنظیم میں ہوتا ہے، تب بھی آپ کو وہاں ان کے گھر میں ہونا چاہیے، پوچھنا چاہیے کہ آپ کا بچہ کدھر ہے، کیوں غائب ہوا ہے. اور اگر عجیب دہشت گردی کا بھی معاملہ ہے کہ بچے جا رہے ہیں دہشت گردی کے کیمپوں میں، ہماری طرف ریاست کا بیانیہ یہ ہے کہ جی جو غائب ہیں وہ کوئی افغانستان میں ٹریننگ کر رہا ہے، اور کوئی بھارت میں ٹریننگ کر رہا ہے، اور کوئی کہاں ٹریننگ کر رہا ہے، یہ بیانیہ ہے. اور اس کے جو ماں باپ ہیں وہ ڈھونڈتے پھر رہے ہیں ادھر بچوں کو، وہ تھانوں میں جاتے ہیں، رپورٹ کو نہیں کاٹتا، وہ عدالت میں پرچیاں دیتے ہیں، عدالت نہیں سنتی، وہ پریس کلب کے سامنے بیٹھ کے دوائی دیتے ہیں، ادھر ان کے اوپر آنسو گیس اور ڈنڈے پڑتے ہیں. یہ اس طرح سے اگر آپ ملک چلا رہے ہیں تو یہ کس طرح کا ملک ہے؟ اور یہ خوف کو استعمال کر کر کے یہ قوم کو کب تک ہم غلام بنائیں گے؟ اور قوم اس کو سمجھانے کی ضرورت ہے. آپ جب تک اپنے لوگوں کو سمجھائیں گے نہیں کہ جب تک آپ کھڑے نہیں ہوں گے اپنے حقوق کے لیے، جب تک آپ اپنے ملک کے دستور کو پروٹیکٹ نہیں کریں گے، جب تک آپ اپنے شہری حقوق کو پروٹیکٹ نہیں کریں گے، جب تک آپ اپنی آزادیوں کو پروٹیکٹ نہیں کریں گے، جب تک آپ اس ملک کی جمہوریت کو پروٹیکٹ نہیں کریں گے، آپ کبھی آگے نہیں بڑھ سکتے. دنیا بہت آگے نکل گئی ہے، ہندوستان بہت آگے نکل گیا آپ سے، لیکن آپ وہیں کے وہیں اسی لیے کھڑے ہیں کہ آپ ہر روز اس خوف کے نیچے دب کے خود ہی مر جاتے ہیں. تو اس لیے میں نے آج اپنے اس مضمون میں بھی لکھا تھا کہ جن لوگوں سے ہم نے مذاکرات کرنا ہے، ہماری بدقسمتی تو دیکھیے، جن لوگوں سے ہم نے مذاکرات کرنا ہے ان کے سامنے ہم سرنڈر کر جاتے ہیں. یہ رضوی اور خادم رضوی اور اس سے پہلے یہ آپ کے معاملات یہ ہمارے سامنے ہیں. جن کے سامنے جن کو ہم نے مذاکرات پہ لانا ہے، جن سے ہم نے مذاکرات کرنا ہے، ان کو ہم کہتے ہیں کہ جی سرنڈر کرو. جن کو ہم نے سرنڈر کروانا ہے، طالبان جیسے لوگ یا رضوی جیسے لوگ، ان کے ساتھ ہم مذاکرات کرتے ہیں. جہاں ہمیں خود سرنڈر ہونا ہے عوام کے سامنے، دستور کے سامنے، وہاں ہم بندوق کھڑی کر لیتے ہیں. جہاں ہمیں بندوق کھڑی کرنا ہے، خود کھڑے ہونا ہے سینہ تان کے، وہاں ہم سرنڈر کر جاتے ہیں. بنگال کی مثال آپ کے سامنے ہے. تو یہ اس طرح سے ملک چل رہا ہے. دوسری بات ہے کہ کسی ملک کی بدقسمتی ہوتی ہے کہ جہاں دہشت گردی کی وجوہات ختم کرنے کی بجائے لوگوں کو مار کے آپ سمجھ رہے ہیں کہ جی فلاں کی کمر توڑ دی ہے، 95% کمر ٹوٹ گئی ہے، 90% کمر ٹوٹ گئی ہے. یہ ملک کی بدقسمتی یہ ہوتی ہے کہ جس ملک میں مرنے والا اور مارنے والا دونوں ایک ہی ملک کے باسی ہوں تو سمجھ لیجئے کہ اس ملک میں بنیادی مسئلہ انسانوں کے درمیان نفرت اور پالیسیوں کی ناکامی ہے. تو یہ ہمارے ملک کا بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پالیسی سازوں نے ایسی پالیسیاں بنائی ہیں کہ اب جو مار رہا ہے وہ وردی میں ہو کہ بغیر وردی میں، جس نے بھی بندوق سے انسانوں کا جو بھی قتل کر رہا ہے، اس کے ہاتھ سے جو مر رہا ہے وہ بھی پاکستانی ہے. جب تک اس کو برج نہیں کرتے ہم، جب تک ہم قاتل کی ایک واضح پہچان نہیں بناتے، اس وقت تک اس ملک پر قابض قوتیں وہ کبھی کسی صورت وہ ان سے ہماری جان نہیں چھوڑ سکتی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. کوشش کروں گا کہ کل یا پرسوں آپ سے دوبارہ گفتگو کروں. یہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا دیجیے. آداب، السلام علیکم.